خاتمین کرام اور خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے کچھ سننے اور سنانے سے قبل درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، جب کوئی دل سے نعت پڑھتا ہے تو جبریل امین اس کی آواز میں آواز ملا دیتے ہیں، اور پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، سرکار پکاریں گے گناہگار کہاں ہے۔ اور حضرت کا چہرہ دیکھتے ہوئے شعر سن لیں۔ پروانے جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے، اولاد پیغمبر کے وفادار کہاں ہے، اولاد پیغمبر کے وفادار کہاں ہے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ کلام حضور شیخ الاسلام پڑھنے جا رہا ہوں، سماعت کیجیے۔ شیخ الاسلام فرماتے ہیں، کس لیے فکر کریں، کس لیے فکر کریں، حشر کے دن کیا ہوگا، کس لیے فکر کریں، حشر کے دن کیا ہوگا، سامنے ان کے جو کچھ ہوگا اچھا ہوگا، سامنے ان کے جو کچھ ہوگا اچھا ہوگا، کس لیے فکر کریں، اور جذبہ عشق بتا وقت وہ کیسا ہوگا، جذبہ عشق بتا وقت وہ کیسا ہوگا، سامنے جب ہاں سامنے جب میرے سرکار کا روضہ ہوگا، سامنے جب میرے سرکار کا روضہ ہوگا، کس لیے فکر کرے، نفسی نفسی کے سوا جب نہ سجھائی دے گا، نفسی نفسی کے سوا جب نہ سجھائی دے گا، رب حبلی کی صدا، رب حبلی کی صدا کوئی لگاتا ہوگا، رب حبلی کی صدا کوئی لگاتا ہوگا، اس لیے فکر کریں۔ اور اس شعر پر خاص توجہ چاہتا ہوں، اور شیخ الاسلام فرماتے ہیں، دیکھیے حضور شیخ الاسلام کی فکر کیسی ہے، ان کے ہوتے ہوئے ظلمت کا تصور کیسا، ان کے ہوتے ہوئے ظلمت کا تصور کیسا، قبر میں میری ہاں قبر میں سب کی اجالا ہی اجالا ہوگا، قبر میں میری اجالا ہی اجالا ہوگا، کس لیے فکر کریں۔ اور
سورہ متی کا شعر ہے, دعاؤں کے ساتھ سماعت فرما لیں. رب نے چاہا تو قیامت میں سبھی دیکھیں گے, رب نے چاہا تو قیامت میں سبھی دیکھیں گے, ان کے قدموں میں پڑا, ہاں ان کے قدموں میں پڑا اختر خستہ ہوگا, ان کے قدموں میں پڑا اختر